मकदम करता हूँ। स्टेज पर मौजूद मुअज्जिज़ीन से गुजारिश है कि वो खड़े हो जाएं और इस रुनमाई में आप भी शरीक हो जाएं। बहुत शुक्रिया। सरवरक की रुनमाई यहाँ पर सहीफ़े सहाफ़त की जो रुनमाई है वो मुअज़्ज़ज़ मेहमानान के दस्त मुबारक से अंजाम पाई। और इसी मौके पर मैं चाहूँगा कि बल्कि किताब का इजरा भी हुआ, जोरदार तालियां होनी चाहिए। बहुत ही मुबारकबाद पेश की जाती है रिहान यूनुस साहब को, उनकी हौसला अफजाई की जाती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो सहाफत के मैदान में अपनी गिरा कदर खिदमत करता हूँ। और वहीं आप न सिर्फ इन दो बड़ी अंजुमनों से वाबस्ता हैं बल्कि आपका अपने प्लेटफॉर्म CCI के उन्वान से तय कर रहे हैं, CCI के प्लेटफॉर्म से। तो ये वो शख्सियत हैं प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी साहब। सबसे पहले सहीफ़े सहाफ़त के इजरा पर मैं रिहान अख्तर मोहम्मद यूनुस को मुबारकबाद पेश करता हूँ। नेक ख्वाहिशात के इजहार के साथ इजरा से मुकासिद बयान करने में सिर्फ एक बात कि किसी ज़माने में शहर में पत्थरों की सिलों छापा खानों से सहाफ़त लेथो प्रेस तक आई। लेथो प्रेस के बाद ऑफसेट का दौर आया, फिर कंप्यूटर आया। मिर्जा अनवर जमील ने पाकिस्तान से इतने मवाद कंप्यूटर में दे दिए कि शहर में DTP होने लगे। DTP के बाद अखबारात जो यहाँ हमारे वीकली की शक्ल में निकला करते थे, शहर में बेशुमार उर्दू डेली अखबारात आए, जहाँ जिंदगी में तमाम शोबों ने तरक्की की। वक्त के साथ चलते चलते जदीद तकाज़ों से लेस होते हुए तमाम शोबे मॉडर्नाइज हुए। वहीं अल्हम्दुलिल्लाह मुल्की सियासत भी इस मामले में कहीं पीछे नहीं रही। जहाँ जिंदगी के तमाम शोबों ने अपने अंदर तब्दीलियाँ लाई, ज़माने के साथ चलते चलते तमाम शोबे फरमोड़ हुए, वहीं सहाफ़त पूरे मुल्क में नई नहज के साथ, नए नज़रियात के साथ हमेशा नए दौर से हम आहंग रही। और ये बड़ी खुशी की बात रही कि हिंदुस्तान के बड़े शहरों के मुकाबले में मालेगांव की सहाफ़त भी जो शुरू से ही बड़ी ज़रख़ेज़ रही थी, नई सहाफ़त के साथ भी पेशकदमी करने में मालेगांव के साथियों का बहुत बड़ा हिस्सा रहा। अब से पहले प्रिंट मीडिया के जरिए जो सहाफ़त होती थी उसका पैटर्न, उसका अंदाज बहुत मुख्तलिफ था, लेकिन नई सहाफ़त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ जाने से इसमें बहुत तब्दीलियाँ आई। अब हम लोग अखबार लिखा करते थे, डेली अखबार के लिए अल्लाह के करम से 1-2 घंटा लगता था और हम लोग पूरा अखबार लिख दिया करते थे। मगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का मुँह इतना बड़ा है कि सुबह उठते से ही हम लोग लेट हो जाते। पहले की सहाफ़त बहुत सुस्त थी, लेकिन नई जदीद जो सहाफ़त है ये बहुत हार्ड है, इसमें बहुत चैलेंजेस हैं। प्रिंट मीडिया में कोई मुकाबला आराई नहीं है, मगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में मुकाबला आराई का दौर है। अगर कोई खबर 2 मिनट ताखिर से लग जाए तो वो खबर बहुत लेट मानी जाती है। वहीं जिस तरह हमने प्रिंट मीडिया में हमारे अकाबरीन हमसे पेशरा और साथियों से हमने जो सीखा था, उस पर अमल करते हुए मालेगांव में सहाफ़त का एक सुनहरा और कारामद अच्छा नुमाया मुनफरिद दौर गुजरा। ज़रूरत इस बात की थी कि प्रिंट मीडिया के साथ, कदीम सहाफ़त के साथ नई आने वाली सहाफ़त से भी रूसनाद हमें रहना चाहिए। इस बात पर मुझे निहायत इफ्तिखार है कि बड़े शहरों से ज़्यादा मालेगांव में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फास्ट और बड़ी तेज़ी के साथ नई मीडिया ने शहर में अपना कदम जमाया। आज बम्बई, पूना जैसे मेट्रोपॉलिटन सिटीज से ज़्यादा मालेगांव में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जदीद सहाफ़त के ज़राए यहाँ पर इस्तेमाल किए जाते हैं। मालेगांव शहर में बेशुमार अफराद है जो यूट्यूब के जरिए सहाफ़ती खिदमत अंजाम दे रहे हैं। कुछ लोग बिलावल के जरिए भी इस कार्य खैर में लगे हुए हैं। वहीं मालेगांव में बड़ी तादाद में ऐप भी शुरू हो चुके हैं। सजबात, सैफ न्यूज़, मानव समाचार जैसे
अलकिस्सा मुख्तसर ये कि जदीद मीडिया के इस दौर में मालेगांव कहीं से कोई पीछे नहीं रहा, लेकिन चूंकि जूने साथियों ने हम लोगों को प्रिंट मीडिया के इतने साख्ती उसूल सिखा कर गए थे कि कहीं बहुत कम लोगों को जरूरत पड़ती थी कहीं गाइडलाइन, मगर चूंकि नई साफत नई तो नई थी और इसमें शामिल होने वाले जो अफराद थे वो भी नए थे। हमसे पहले कुछ उसूल ज़वाबित हमें बताकर जाया गया था जिस पर हम लोग अमल किया करते थे। जरूरत इस बात की थी कि शहर में जिस तेजी से नया मीडिया बढ़ रहा है तो उसके उसूल और ज़वाबित का ध्यान रखना भी बहुत जरूरी था। कदीम साफत को लेकर हमारे पास बहुत सारे ऐसे मज़ामीन थे, बहुत सारी ऐसी किताबें थी, बहुत सारे ऐसे असातिज़ा थे कि जिनसे हम लोग साफत सीखा करते थे, मगर नई मीडिया को लेकर हम लोगों के पास मालेगांव में कोई उसूल ज़वाबित और कोई लाया अमल नहीं था। इसमें रेहान अख्तर यूनुस ने जिस दकीक काम का बेड़ा उठाया, अब मैं तबसरे के लिए किताब आई थी तो मैंने देखा कि उसमें रेहान यूनुस ने तमाम तर वो मवाद जमा किए हैं जो एक नए साफी के लिए जरूरी है। मैं समझता हूँ कि रेहान अख्तर यूनुस ने इस किताब के असास में कोई ताखिर नहीं की। अभी मालेगांव शहर में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में औखे थे, ऐसे में अगर वो उसूल ज़वाबित के साथ साख्ती कवानीन से बाखबर होकर अगर अपना सिमत सफ़र तय करता है तो मैं समझता हूँ कि ये इब्तदाई दौर से ही इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का खुशगवार और कारामा सफ़र होगा, जिसके लिए मैं रेहान अख्तर मोहम्मद यूनुस को मुबारकबाद पेश करता हूँ। रेहान अख्तर की इस किताब के बाद में साफ़त का सिलसिला थम जाएगा ये मुमकिन नहीं। जहाँ उर्दू शायरी ने दिल्ली, लखनऊ जैसे शहरों में जाकर अपना मिजाज तब्दील किया, उसी तरीके से अब मुमकिन है कि नई साफत भी बहुत कम वक्तों में अपना मिजाज तब्दील करेगी। बहुत पहले लोगों के पास में इतना वक्त तो रहा करता था कि हम लोग अखबार आलम, बिलिड जैसे ज़ख़ीम अखबारात का मुताला किया करते थे, मगर एक दौर आया कि हम लोग छोटी खबरों पर इक्तिफा करने लगे। अब वो दौर आ रहा है, आने वाला वक्त जो साफत का वो माइक्रो जर्नलिज्म का होगा कि तस्वीर पर कैप्शन पढ़िए और समझ जाइए। बड़े शहरों की यही पहचान है, हादसा देखिए और चले जाइए। तो दोस्तों, मैं रेहान अख्तर को इस किताब पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। उनके अहबाब ने इस किताब के लिए बहुत मेहनत की है। इगराज और मकासद तो यही थे कि इन नए बच्चों ने मिलकर इस कसब को महसूस किया, उसके मवाद जमा किए और उसके असात को आज अंजाम तक लाया, जिसका आज इजरा होना है। मैं रेहान अख्तर को मुबारकबाद पेश करते हुए नए साथियों से इस बात की भी अपील करता हूँ कि इश्क जोगी सांप की आंखों में है आसन जमाए, इश्क जोगी सांप की आंखों में है आसन जमाए, जिसको मंतर याद है अब सांप से आगे चले। रेहान अख्तर की इस किताब के बाद मैं नए साथियों से मुल्तमिस हूँ कि अब इसके बाद आने वाली साफत को अभी से पकड़ कर चलिए। उस माइक्रो जर्नलिज्म के आने से पहले भी उसके उसूल, ज़वाबित और कवानीन को हमें आने वाली नस्ल तक पहुंचाना है। ये किताब सहीफा साफत न सिर्फ इसकी तरसील की जाए बल्कि नए साफियों को भी इससे इस्तिफादा हासिल करने की जरूरत है। वो जूने साफी जो अपनी प्रिंट मीडिया में बड़े मुश्ताक माहिर माने जाते थे, मगर चूंकि नई मीडिया के उसूल ज़वाबित से वो लोग भी नाबलद है, तो जूने साथियों को भी इसको पढ़ना चाहिए। ये किताब घरों घर आम हो, इससे ज़्यादा बेहतर है कि इस किताब पर अमल किया जा सके ताकि मुकामी साफत का सिमत सफ़र सही हो और यहाँ की साफत मुस्तहकम हो। मैं आज इकराम मकासद के लिए मुझे यहाँ मौका दिया गया, उसके लिए मैं बेहद मशकूर ममनून हूँ। सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत शुक्र अदा करना चाहता हूँ कि इतनी जल्दी यानी साहबत में बस अभी मैंने चलना भी नहीं सीखा है शायद, और एक काम अल्लाह ने मुझसे ले लिया है। लेकिन इस किताब का जो तसव्वुर है वो जब आया तो उस वक्त लॉकडाउन के अय्याम चल रहे थे और उस वक्त तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी सामने आई कि सहाबत में कुछ खामियां जो कर रहे थे लोग,
تو وہ ساری چیزیں جب سامنے آتی تھی اس پر دوستوں میں کچھ باتیں ہوتی تھی اکثر، تو اسی وقت یعنی یہ ذہن میں آیا کہ کچھ مضامین وغیرہ کا سلسلہ یہ شروع کیا جائے اور صحافت کے جو اصول ہیں ان پر بات کی جائے. لیکن اس وقت تکلیف یہ بھی تھی کہ اخبارات میں، کیونکہ اگر مضامین طویل ہو جاتے ہیں تو اخبارات میں شاید اس وقت جگہ نہیں ملتی تھی. تو دوستوں سے مشورہ کے بعد اس بات کا فیصلہ ہوا کہ ایک بلاگ اسٹارٹ کیا جائے. حالانکہ یہ ساری باتیں میں نے اس میں کتاب میں بھی اپنے پیش لفظ میں بھی درج کی ہے، لیکن میں ایک صرف اس میں جو جن لوگوں کا مجھ کو تعاون رہا ہے میں اس کے لیے باتیں کر رہا ہوں کہ یہ تصور جب آیا اس وقت سے میرے ایک عزیز دوست توصیف خان صاحب نے میرا بہت ساتھ دیا ہے، تو میں ان کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اسی وقت جب کتاب اپنی آخری مراحل میں تھی اور شاید اس کا ایک مسودہ جو تھا وہ تیار ہو گیا تھا، نکال لیا تھا زیروکس، اسی وقت ایک بات معلوم پڑی کہ ہمارے ڈاکٹر آصف فیضی صاحب کی ایک کتاب جو ہے وہ صحافت پر بہت ہی جلد منظر عام پر آنے والی ہے. تو اس وقت مجھ کو ایسا لگا کہ اب میرا یعنی کتاب لکھنے کا جو مقصد ہے وہ شاید اس کتاب سے پورا ہو جائے گا تو مجھ کو نہیں لکھنا چاہیے. اس وقت میں نے تھوڑا بیک فٹ پر میں آیا اس وقت. لیکن پھر ڈاکٹر آصف صاحب سے جب ملاقات ہوئی، ان کو میں نے بتایا کتاب، تو انہوں نے جس طریقے سے میری حوصلہ افزائی کی اور تعریف کی، تو وہاں مجھ کو ایک ہمت ملی کہ نہیں، جو بھی ہے جیسا بھی اگر میں نے لکھا ہوا ہے لیکن یہ کتاب قابل اشاعت ہے. تو پھر اس کے بعد یعنی معاملات آگے بڑھے اور جتنے بھی لوگ اس پورے سفر میں میرے ساتھ رہے ہیں، میں اکثر ایک بات اپنے دوستوں میں کہا کرتا تھا کہ اللہ نے مجھ کو بہت اچھے دیا، بہت اچھے بولو بولو. کہ اللہ نے مجھے بہت ہی بہترین لوگوں کے ذریعے میرا تعاون کیا ہے. اٹھارہ سو 1999 میں پہلی کتاب شائع ہوئی، 1899. آج اس کو 131 سال کا عرصہ گزر چکا. اس 131 سالوں میں کم سے کم 800-900 سے زیادہ کتابیں شائع ہوئی، مگر اس میں صحافت کے موضوع پہ کوئی بھی کتاب مالکوں نے تصنیف نہیں کی. اور میرے خیال سے جتنے صحافی ہیں سبھی نے اس ضرورت کو محسوس کیا ہوگا کہ صحافت کے موضوع پر کوئی کتاب مالکوں سے شائع ہونا چاہیے. اس ضرورت کو میں نے بھی محسوس کیا تھا. اور 2018 میں نے اخبار نویسی کے نام سے ایک کتاب لکھی تھی جو گزشتہ دنوں شائع ہوئی ہے. مگر جتنے صحافیوں کا میں نے تذکرہ کیا ہے میرے خیال سے ان لوگوں نے یہ ضرورت کو محسوس کیا ہوگا، مگر ریحان اختر نے اس میں پڑھل کی اور انہوں نے صحافت کو موضوع بنا کر ایک کتاب لکھی. اردو صحافت عام طور پہ پرنٹ میڈیا پر منحصر ہے، پرنٹ میڈیا بیسڈ ہے. اس لیے عام طور پہ اردو میں جتنی کتابیں پائی جاتی ہیں کم و بیش تمام پرنٹ میڈیا پر. الیکٹرانک میڈیا پر اردو میں شاید ہی کوئی کتاب میری نظر سے ابھی تک تو نہیں گزری ہوگی یہ بات. مگر ایسی کتاب جس میں الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا، جدید الیکٹرانک میڈیا سب کو شامل کر کے مواد شامل کیا گیا ہو، ایسی کتاب دور دور تک نظر نہیں آتی. اس ضرورت کو ریحان اختر نے محسوس کیا اور انہوں نے صحیفہ صحافت
صحافت کو ترتیب دیا. اردو صحافت جیسے کہ میں نے کہا وہ پرنٹ میڈیا بیسڈ ہی ہے, زیادہ تر اخبارات کے ذریعے ہی چلتی ہے. تو انہوں نے پرنٹ میڈیا کو موضوع بنایا, اس پر کئی اخبار لکھے. ان کی یہ جو کتاب ہے 20 اہم ابواب پر منقسم ہے اور 83 اس کے دوسری ابواب ہیں. ایک ایک چیز کو انہوں نے باریکی سے اس میں لکھا ہے. جب انہوں نے پرنٹ میڈیا کا تذکرہ کیا, پرنٹ میڈیا کی اہمیت, اس کی تاریخ اور اس کے لوازمات, اس کی ضرورتیں, اخبار یعنی کیا, اخبار کا خاکہ, اخبار کی مشمولات, اداریہ, خبر نگاری کے اصول, تمام چیزوں کو انہوں نے نہایت شرح بست سے اس میں رقم کر دیا. مگر انہوں نے اس پر اکتفا نہیں کیا. ان کو معلوم ہے کہ جو صحافت ہے یہ الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے, اور الیکٹرانک میڈیا کا بھی ایسا دور ہے کہ آج صحافت کے ذریعے الیکشن جیتنے, جنگ جیتنے کے تجربات ہو چکے ہیں. اتنی پاورفل اب جرنلزم اب ہو گیا. اس کو انہوں نے محسوس کیا اور الیکٹرانک میڈیا کا بھی موضوع بنایا, اس کے تمام مشمولات کو شامل کیا. الیکٹرانک میڈیا بھی اب کافی نہیں ہے. الیکٹرانک میڈیا کے بعد اب یہ جو موبائل ہے یہ اتنا عام ہو گیا, اتنا عرصہ ہو گیا کہ اب ہر ایک آدمی کے پاس یہ موجود ہے اور ہر آدمی اب صحافی ہو گیا. جہاں کوئی واقعہ حادثہ پیش آیا فوراً لوگوں نے موبائل نکالا, شوٹنگ کی, کیپشن لگایا, ڈال دیا, یہ پوری دنیا میں کر دیا. یہ اب چلن ہو گیا. لیکن یہ صحافی ہیں جو خود قاری ہیں اور صحافی بھی بن بیٹھے ہیں, ان کو صحافتی اصول نہیں معلوم. کس خبر کو شائع کرنا فائدے مند ہے, کس کو چھپانا فائدے مند ہے. ہر خبر بتانے والی نہیں ہوتی, بہت ساری خبریں چھپانا زیادہ ہے. تو یہ سب اصول و ضوابط ان کے پاس نہیں ہیں, عام لوگوں کے پاس. وہ موبائل اٹھاتے ہیں اور خبریں آ جاتی ہیں. اس کو انہوں نے موضوع بنایا, موبائل جرنلزم کو بھی انہوں نے, اور اس کتاب میں شامل کیا موبائل جرنلزم کے اصول و ضوابط اور کس طرح سے اس کو کیا جائے. پوری تفصیلات انہوں نے اس میں لکھی. میرے خیال سے اگر موبائل جرنلزم سے دلچسپی رکھنے والے اور یا ایسے صحافی جنہوں نے کسی اسکول کالج میں تعلیم حاصل نہیں کی ہے صحافت کی, مگر وہ چاہتے ہیں کہ اپنی ضرورت کو پورا کر سکیں, تو میرے خیال سے اس کتاب سے ان کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے. فارسی کا ایک شعر ہے, قلم گویت کے منشا ہے جہانم, قلم زن را بدولت می رسانم. قلم یہ کہتا ہے کہ میں خود دنیا میں بادشاہت کا منصب رکھنے والی چیز ہوں, اور جو قلم چلاتا ہے میں اسے نعمت, دولت اور برکت سے روشناس کیا کرتا ہوں. قلم زن را بدولت می رسانم. یہ حقیقت سمجھنے کی ہے کہ دنیا میں قلم کی طاقت عظیم طاقت ہے, بلکہ کہنے والوں اور لکھنے والوں نے یہ بھی کہا اور لکھا ہے کہ قلم کی طاقت تلوار کی طاقت سے زیادہ ہے. تلوار ظلم کو دباتی ہے اور ظالموں کا سر قلم کیا کرتی ہے, لیکن قلم کی قوت یہ ہے کہ تلوار کی نوک قلم کے نیچے دب جایا کرتی ہے. اسی لیے یہ بات عربی کتابوں میں ہے کہ ان سیوف المجاہدین تحت اقلام الملوک, کہ مجاہدین اور سپاہیوں کی تلواریں اس وقت تک حرکت میں نہیں آتی ہیں جب تک کہ بادشاہوں کے قلم کا اشارہ انہیں نہ مل جائے. یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ صحافت ایک بڑی ذمہ داری ہے, اور صحافت میں صداقت اور امانت دو بنیادی ستون ہیں. صداقت اور امانت کے بغیر جو صحافت آگے بڑھتی ہے وہ دنیا کی کسی اور چیز سے منسوب تو ہو سکتی ہے, لیکن اسے صحافت کا نام نہیں دیا جا سکتا. صحافت کے لیے دیانت اور امانت دونوں کی ضرورت ہے, اور جس قدر خلوص لکھنے والے کے اندر ہوگا
اس کے قلم سے ٹپکنے والی چیزیں اور منہ قلم سے نکلنے والی چیزیں اتنی ہی مؤثر ہوں گی، مضبوط اور مفید ہوں گی۔ موقع نہیں ہے کہ اس موضوع پر میں کچھ اور عرض کروں، لیکن یہاں صحافی حضرات موجود ہیں اور اس وقت ملک میں صحافت اور مین اسٹریم میڈیا جس رخ پر جا رہا ہے، ایسی صورتحال میں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے اور ہمیں احساس ذمہ داری اور احساس جواب دہی کے ساتھ مضبوط طریقے پر صداقت اور امانت کی روشنی میں ایسی صحافت کرنی چاہیے کہ جو مثبت سوچ کی حامل ہو اور لوگوں کے ذہن پر اچھے اور خوشگوار اثرات چھوڑ سکے۔ میں دل کی گہرائیوں سے مکرر مبارکباد پیش کرتا ہوں ریحان محمد یونس صاحب کو۔ ماشاء اللہ خطبہ صدارت ہو چکا اور پروفیسر عبدالمجید صدیقی صاحب کا یہ حسن ظن ہے کہ انہوں نے خطبہ صدارت کے بعد بھی ترتیب توڑ کر یہ بات فرمائی کہ میں یہاں کچھ عرض کروں۔ ان سے رشتہ یہ بھی ہے کہ وہ میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں اور استاد زادے کی تعظیم کرنا ہماری روایتوں کا حصہ ہے۔ یہاں سے درجنوں اخبار شائع ہوتے ہیں، شعراء کے مجموعہ کلام اور دیگر کتابیں منظر عام پر آتی رہتی ہیں۔ ہمارے بزرگوں میں اچھے صحافی حضرات گزرے، مگر زمانے کی ترقی کے حساب سے سند یافتہ جرنلسٹ کوئی نہیں تھا۔ مجھے یاد ہے جب ممتاز اور متحرک اور سرگرم صحافی جناب امتیاز خلیل صاحب نے گریجویشن کے بعد ایک ملاقات میں صحافت کو اپنا کیریئر بنانے پر مشورہ کیا۔ میں چونکہ انگلش میڈیا کے صحافیوں کی پرسنل پرائیویٹ زندگی سے کچھ واقفیت رکھتا تھا، تو میں نے ایک نصیحت کی کہ صحافت میں کتاب و سنت کو مقدم رکھنا اور اوروں کی طرح بھٹک مت جانا۔ میرا اشارہ تھا کہ ہر چیز کے مثبت اور منفی پہلو ہوتے ہیں اور میری تلقین تھی کہ مثبت پہلو اختیار کرنا۔ ان کے ساتھی جناب متین حفیظ صاحب اور ایک آدھ سال بعد جناب اشفاق اسماعیل صاحب نے مجھ سے مشورہ کیا اور صحافت کی تعلیم حاصل کی، اور وہ بھی ایک فری لانس کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ آج کا میڈیا خواہشات نفس میں پڑ گیا ہے، خواہشات نفس میں پڑ کر منفی پہلوؤں کو اختیار کر کے سماج میں اختلاف و انتشار اور فرقہ پرستی اور نفرت کا ماحول بنانے میں لگا ہوا ہے۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ صحافت ایک بہت وسیع فیلڈ ہے، اس میں مثبت پہلو ہیں، مگر میں آج کل جو انگلش میڈیا یا مین اسٹریم نیشنل میڈیا ہے اس کے تعلق سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، اور میں نے اسی لیے اس بات کو لکھا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ بکاؤ میڈیا اسلام دشمن ہے اور مسلمانوں کی تجلیل کر کے دیگر لوگوں میں مقبول بنا ہوا ہے۔ ہم بہت ہی کم لوگوں کو عدل و انصاف کے ساتھ کام کرتے ہوئے پاتے ہیں۔ صحافت کو میڈیا کو جمہوریت کا چوتھا کھمبا کہا جاتا ہے۔ میں نے کھمبا جان بوجھ کر کہا ہے کیونکہ کھمبے کا تصور کیا جائے تو پرانے ڈھابے والے گھروں میں لکڑی کے نا تراشیدہ، ادھر سے ٹیڑھا ادھر سے جھکا اور کہیں کہیں سڑ کر گلتا ہوا کھمبا جو کوئی اس مٹی کی چھت کو ٹیکا دیے ہوئے ہے۔ آج کی صحافت کچھ اسی طرح کی ہے۔ قومی صحافت یا ہندوستانی صحافت اسلام دشمن ہے اور مسلمانوں سے جڑی ہر چیز کو توڑ مروڑ کر سماج میں اسلام اور مسلمانوں کے دن نفرت کا ماحول پیدا کرتی ہے اور مسلم مخالف ذہنوں کی آبیاری کرتی ہے۔ یہ مسلمانوں کے لیے آفت ہے، اور میں غور کرنے لگا کہ کہیں صحافت کا لفظ کچھ اس طرح سے مشتق تو نہیں کیا گیا ہے
कि सही आपद का स और आपद। जो आजकल की नेशनल मीडिया, स्ट्रीम मीडिया है, वो हमारे लिए आपत्ति है। आज हम देखते हैं कि नेशनल लेवल पर जर्नलिज्म के मुस्बित, तामीरी, इखलाकी और आदिलाना इस्तेमाल को बहुत ही कम अपराध ने हर जगह बनाया है, इसलिए कि मुस्बित इस्तेमाल में मेहनत ज़्यादा है, आसूदगी कम है और मादी दुनियावी तरक्की के इम्कानात कम है। सहाफत में अदल व इंसाफ कम ही है। अदल व इंसाफ हर फील्ड में रहना इंतहाई ज़रूरी है और आज हम देख रहे हैं कि जमहूरियत के बाकी दीगर सो कॉल्ड सुकून, अदलिया, मुकदरा, इंतजामिया, ये सब भी खंबे बनकर रह गए। आज आज़ादी इज़हार राइट टू एक्सप्रेशन की आड़ में हर इस्लाम मुखालिफ तहरीर और तकरीर का जवाब है, लेकिन इससे हटकर हक़ाइक़ को बयान करने पर किसी भी तहरीर और तकरीर को मुल्क दुश्मनी और एंटी नेशनल करार देने में कोई तरद्दुद नहीं है, बल्कि इन पर हर तरह की मुजरमाना दफात लागू कर दी जाती हैं। खैर, ये बातें तवील होती जा रही हैं। मैंने इस मौके को गनीमत जाना कि सहाबत के ताल्लुक से मुसलमानों के इस दर्द दिल को बयान कर दिया। अल्लाह ताला मुसलमानों को इस्लाम मुखालिफ मीडिया की हरकतों से महफूज फरमाए।